بسم اللہ الرحمن الرحیم، جی ڈی ایس لرننگ میں خوش آمدید۔ آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے انکوڈنگ ایئر لائنس، کیسے ہم گلیلیو میں ایئر لائنس کو انکوڈ کرتے ہیں۔ تو انکوڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ نیم کو نام کو کوڈ میں بدلنا، نام کو کوڈ میں بدلنے کو کیا کہتے ہیں، اس کو انکوڈ کہتے ہیں۔ چاہے وہ سٹی کو نام ہو، ایئرپورٹ کا نام ہو، یا ایئر لائن کا نام ہو، اس کو کوڈ میں بدلنے کو انکوڈنگ کہتے ہیں۔ تو چلے سٹارٹ کرتے ہیں کیسے ہم ایئر لائن کو انکوڈ کرتے ہیں جی ڈی ایس میں۔ اوکے، فالوئنگ دی ایبو ایگزامپل میک دی انٹری ٹو ڈیٹرمن دی ٹو کریکٹر کوڈ فار کے ایل ایم رائل ڈچ ایئر لائنز ان گلیلیو۔ اٹ از ناٹ نیسری ٹو انٹر دی فل ایئر لائن نیم، بٹ بیکاز کے ایل ایم ہیز ٹو ایئر لائنز، پلیز انٹر ایٹ لیسٹ دی ورڈ کے ایل ایم رائل ان یور انٹری۔ تو ہم یہاں جو کے ایل ایم رائل ڈچ ایئر لائن ہے اس کو انکوڈ کرتے ہیں، ڈاٹ اے ای ایئر لائن انکوڈ۔ اس کے بعد ہم کیا ٹائپ کرتے ہیں، ہم کے ایل ایم کو ٹائپ کریں گے، اس کے بعد اسپیس ہے، اور اس کے بعد ہم رائل ڈاٹ کر ٹائپ کرتے ہیں، اس کے بعد ہم انٹر پریس کرتے ہیں۔ تو یہ ہو گیا انکوڈ، کے ایل ایم رائل کو ہم نے انکوڈ کیا، اس کا پورا جو نام ہے وہ ہے کے ایل ایم رائل ڈچ ایئر لائن۔ تو یہ ہو گیا انکوڈ۔ اب ہم دوسری ایئر لائن کو انکوڈ کرتے ہیں، ایلیٹالیا ڈاٹ اے ای ایئر لائن انکوڈ۔ اس کے بعد ہم ایلیٹالیا کا نام ٹائپ کرتے ہیں، اوکے، اس کے بعد ہم انٹر پریس کرتے ہیں۔ تو یہ ہو گیا ایٹالیا کا جو کوڈ ہے وہ ہے ایزڈ۔ ایزڈ از دا ٹو کریکٹر کوڈ فار ایٹالیا، ایزڈ اے از دا تھری کریکٹر کوڈ فار ایٹالیا۔ تو آج کا ہمارا جو یہ ٹاپک تھا وہ انکوڈنگ ایئر لائنس، کہ ایئر لائن کیسے ہم ایئر لائن کو انکوڈ کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور بل کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری جو نئی ویڈیوز ہوں اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ تھینک یو فار واچنگ۔